کون سی خوراک کبھی خراب نہیں ہوتی؟ آپشن اے سرکہ، آپشن بی زیتون کا تیل، آپشن سی شہد، آپشن ڈی نمک۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی شہد۔ دنیا میں سب سے زیادہ کھائی جانے والی خوراک کون سی ہے؟ آپشن اے گندم، آپشن بی چاول، آپشن سی گوشت، آپشن سی فاسٹ فوڈ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی چاول۔ انسانی بچہ پیدائش کے بعد کب مسکرانا سیکھتا ہے؟ آپشن اے 1 ماہ بعد، آپشن بی 2 ماہ بعد، آپشن سی 3 ماہ بعد، آپشن ڈی 4 ماہ بعد۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی 2 ماہ بعد۔ ٹرین کی آواز کتنی دور تک جا سکتی ہے؟ آپشن اے 1 کلومیٹر، آپشن بی 2 کلومیٹر، آپشن سی 3 کلومیٹر، آپشن ڈی 4 کلومیٹر۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 3 کلومیٹر۔